أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله اللہ تعالی قرآن مجید میں فرمایا تو محمد اللہ جو رسول آئے چھ سبحان اللہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کھاں کہ مانو پوچھو آج کہیں کہ یا رسول اللہ قیامت کڑے تھی گی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو قیامت جلا کچھ گھڑ کہے ہو تھی آج کہیں یا رسول اللہ کہ وہ کچھ نہ کہے ہو تھا تو سا محبت قیام کھو تو سا پیار آئے تو سا محبت آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو ومن احیا سنتی فقد احبانی تو مجھے سنت کے جی آیا تو موسیٰ گھڑ جنت میں ہلن دے ارے تو محمد مٹھڑے سا پیار کہوا ہے تو انشاءاللہ مٹھڑے لجپال نبی سا گھڑ تو آسا سب جنت میں ہوں دا حضرت نوح نجی اللہ ان چوت مٹھڑو محمد کریم اچے و تھو موسیٰ کلیم اللہ چوت مٹھڑو محمد کریم اچے و تھو یہ سب نبی چوندہ جا تو اچے و تھو اچے و تھو رب قرآن مجید میں فرماتا قد جاءکم من اللہ نور تاکیت آیو آہے توہانا نور چو سبحان اللہ ہانے اچے و تھو نا مٹھڑو محمد کریم اچی و یو آہے مجھے محبوب مرشد سید راضی شاہ لکیاری جو غادی نشین سید سجاد حسین شاہ لکیاری بھی بیٹھو آئے الحمدللہ سائیں جے انہ محبوب مرشد سید راضی شاہ جو اکڑو بیت پڑے ان کھا بعد میں آؤں نات تو بدھایا پڑو صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ سلام علیکم